اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ امام حسین علیہ السلام، فور انٹرنیشنل ٹی وی کو آپ ملاحظہ فرما رہے ہیں اور پروگرام فطرس میں حاضر خدمت ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ یا علی علیہ السلام مدد۔ مولا علی علیہ السلام مدد۔ بسم اللہ کیجیے، زیارت سید شہداء علیہ السلام کا شرف حاصل کیجیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ صلی اللہ علیک یا ابا عبداللہ، یا مولا، یا السلام علیک وعلا جدک وابیک، السلام علیک وعلا امک واخیک، السلام علیک وعلا الائمۃ من بنیک، خصوصاً الامام الحجۃ جل اللہ تعالی فرجہ الشریف، السلام علیک یا ابا عبداللہ وعلا الارواح التی حلت بفنائک، علیک من اسلام اللہ ابد ما بقیت وباقی اللیل والنہار، ولا جعلہ اللہ آخر العہد منی لزیارتکم، السلام علی الحسین وعلی علی ابن الحسین وعلی اولاد الحسین وعلی اصحاب الحسین، السلام علیک یا مولای ابا الفاضل عباس ابن امیر المؤمنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام، یا ساکی عطا شکر بلا، السلام علیک ولا امکم البنین خلیلۃ امیر المؤمنین، السلام علیک ولا اخوانک و اخواتک، السلام علیک و اطفال الحسین المظلومین، یا کاشف الکرب عن وجه الحسین علیہ السلام، اکشف کرب بحق اخیك الحسین علیہ السلام، السلام علیکم جمیع ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اے میرے مولا جبی منتقم آل محمد، مولا کائنات صاحب دو جہان، امام الاثر و زمان کا ظہور ہو رضا الہی سے، تو مجھے الہی امین گناہگار کا اپنے وقت کے امام کے ظہور میں نصیب فرما، اور مجھے اس امانوں سے بچنے کی توفیق عطا فرما جو مولا کے ظہور میں رکاوٹ بننے کا باعث بنتے ہوں۔ ہمیں اپنے مولا کی خوشنودی اور رضا کے اعمال بجا لانے کی توفیق عطا فرما۔ مجھے معرفت امام حسین علیہ السلام کے ساتھ کربلا آنے کی سعادت عطا فرما، اور مجھے ولایت امیر المؤمنین پر ثابت قدم رہنے کی توفیق عنایت فرما۔ جہاں بھی مومنین و مومنات پریشان ہیں، بیمار ہیں یا کسی بھی مشکل میں ہیں، سب کی پریشانیاں دور فرما۔ آمین ثم آمین برحمتک یا ارحم الراحمین۔ اللہم اجل لولیک الفرج۔ اللہ آپ کی تمام دعاؤں کو قبول و منظور فرمائے انشاءاللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ جی بسم اللہ کیجیے، زیارت امام حسین علیہ السلام پڑھنے کی سعادت حاصل کیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی بسم اللہ کیجیے، آپ کی آواز کربلا مقدسہ بین الحرمین میں ہے، دعاؤں کا شرف حاصل کیجیے۔ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیک یا ابا عبداللہ الحسین، السلام علیک یا ابن رسول اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ یا اے میرے پاک پروردگار، ہمارے تمام صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف کر دے۔ میرے اللہ، ہمارے تمام مرحومین کی مغفرت فرما، بالخصوص میرے والدین کی مغفرت فرما۔ میرے اللہ، تمام بیماروں کو شفا دے دے۔ میرے اللہ، ہر بیٹی کا نصیب جناب سیدہ کے نصیب کے صدقے میں، ہر بیٹی کا نیک نصیب کر دے، اور میری بیٹیوں کے بھی نیک مقدر ہوں، نیک لوگوں سے ان کے مقدر جوڑنا۔ میرے مولا، میرے اللہ کے واسطہ غازی عباس کا، میرے اللہ میرے بیٹے کو کامیاب و کامران کرنا، دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی۔ میرے اللہ، اسے صراط مستقیم پہ رکھنا۔ میرے اللہ، ہر اولاد کو ان کے ماں باپ کے آنکھوں کی ٹھنڈک قرار دے، اور میرے بچوں کو بھی میرے لیے آنکھوں کی ٹھنڈک بنا دے۔ میرے اللہ، ہمارے وقت کے امام کا جلدی سے جلدی ظہور ہو جائے، ہمیں امام کے لشکر میں شامل فرمانا۔ میرے اللہ، میرے اللہ، ہمارے تمام صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف کر دے۔
میرے اللہ ہم سے راضی ہو جا، ہمیشہ کے لیے راضی ہو جا۔ میرے اللہ ہمیں اپنے پسندیدہ بندوں میں شامل کر دے۔ میرے اللہ ہمارے دل سے دنیا کی محبت ختم کر دے۔ مولا ہمیں اپنے رستے پہ رکھ۔ میرے اللہ ہمیں صراط مستقیم پہ رکھنا۔ میرے اللہ سب بیٹیوں کے پردے سلامت رکھنا، اور ہم ماؤں کو اتنی ہمت اور توفیق دے کہ ہم اپنے بچوں خاص طور پہ بیٹیوں کے حجاب کی حفاظت کر سکے، انہیں باحجاب اور باکردار بنائیں مولا، کیونکہ ہم نے بی بی کے سامنے پیش ہونا ہے اور جواب دہ ہونا ہے۔ مولا ہمیں اتنی ہمت، اتنا سمجھ بوجھ، توفیق دے دے۔ اے میرے پاک پروردگار، جو جو بے روزگار ہیں انہیں حلال طیب روزگار عطا فرما۔ میرے اللہ جو تنگ دست ہیں ان کے رزق کو وسیع، امام تقی جواد کے رزق کا واسطہ، امام حسن کے دسترخوان کا واسطہ، مولا سب کے رزق حلال رزق میں بے پناہ برکت دے دے۔ میرے اللہ میرے خاون کے رزق، کاروبار، مال، صحت میں برکت دے دے، انہیں صحت کلی عطا فرما۔ میرے اللہ ہم سب کو کربلا آنے کی بار بار توفیق دے دے۔ مولا ہمیں مدینے کی حاضری نصیب ہو جلد از جلد۔ مولا ہم تڑپ رہے ہیں کہ ہم جلدی سے جناب سیدہ کے روضے کی زیارت کر سکیں۔ مولا ہمیں جلدی جلدی مدینے کی اور چہادہ معصومین کی زیارت نصیب فرما۔ میرے اللہ ہمیں اپنا جو بے گھر ہیں انہیں گھر دے دے۔ مولا ہم نے اپنا گھر شروع کیا ہوا ہے، تو مولا ہماری غیب سے مدد کر دے، اسباب پیدا کر دیں گے ہم جلدی جلدی اسے کمپلیٹ کر سکیں۔ اور اے مولا آپ کو صحت، زندگی، تندرستی دے دے۔ مولا آپ اس کام کا آپ کو اجر عظیم عطا فرمائے۔ اللہم صلی علی محمد والے محمد وعجل فرج۔ شکر گزار ہے آپ کے، مولا آپ کی تمام دعاؤں کو قبول و منظور فرمائے انشاءاللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ رب العالمین۔ جی بسم اللہ کیجیے، آپ کی آواز بین الحرمین میں ہے، دعاؤں کا اور زیارت کا شرف حاصل کیجیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہم صلی علی محمد وآل محمد وعجل فرجہم۔ السلام علیکم یا عبد اللہ، السلام علیکم یا ابن رسول اللہ، السلام علیکم امیر طالب علیہ الصلاۃ والسلام، السلام علیکم بی بی فاطمۃ الزہرا سید النساء، السلام علیک بی بی خدیجۃ الکبریٰ ام المؤمنین، السلام علیک مولائے ابو الفضل العباس باب الحوائج، ادرکنی ادرکنی ادرکنی، السلام علیک یوسف الزہرا امام منتصر امام باق۔ یہ زیارت میں اپنے ماں باپ، بہن بھائی، آل اولاد، تمام محرومین، تمام مومن و مومنات کی جانب سے بارگاہ امامت سے پیش کرتا ہوں۔ اے میرے مولا، میرے مولا، میری دعائیں آپ کے دربار میں ہیں، آپ میرا وسیلہ بننے کے رب کریم، رب عظیم، میری دعاؤں کو شرف قبولیت بخشے۔ اے میرے مولا، میں آپ کے غم میں شریک ہوں، میں آپ کے غم میں شریک ہوں، میں زیارت سید شہدا کا طلبگار ہوں، میری دعا قبول کرے کہ میں کربلا کی خاک پر آ کے وہاں پہ آپ کا پرسر دوں، اپنے ماں باپ، بہن بھائی، عزیزوں، سے دوں۔ اے میرے مولا، بیماروں کو شفا دینے والے، بے روزگاروں کو روزگار دینے والے، ہر مومن کو در رسول کی زیارت نصیب فرما۔ میرے مولا، جنت البقیع کی تعمیر کرا، میرے پروردگار وہاں کی حکومت کو نیست و نابود کر دے، جو کوئی رکاوٹ ہے میری آقا آزادی کی تعمیرات کے لیے۔ میرے مولا، میں کیا دعا کروں، گناہ گار ہوں، تیرے برار، تیرے دربار میں اپنا کئی گناہوں کا کشکو پھول لایا ہوں، تو سے رحمت انتجا ہے، تیرا کرم، تیرا فضل ہے، تو ہی دینے والا ہے، زندگی موت قریب ہے، بخش دے فشار قبر، عذاب قبر،
میرے مالک میری آل اولاد کو رسول علی رسول علی رسول کی محبت کی نعمت عطا کر، پروردگار ہر بہن کو سکون دے، ہر ماں پہ اپنی رحمت قائم رکھ، تجھ سے بڑا کوئی کریم نہیں ہے میرے مالک۔ میرے شہزادے علی اصغر، شہزادی علی اکبر کے تبسم سے فریاد کرتا ہوں، میں جرموں کا تائے شہید ہوں واسطہ دیتا ہوں، قیدیوں کا واسطہ دیتا ہوں، میرے مولا نزد قرآن کی تلاوت کرنے والے امام کا واسطہ دیتا ہوں، مجھے کربلا کی زیارت۔ الہی آمین، الہی آمین۔ اللہ آپ کی تمام دعاؤں کو قبول و منظور فرمائے انشاءاللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ جی زیارت امام حسین علیہ السلام کا شرف حاصل کیجیے۔ السلام علیکم برکاتہ، میرے اللہم صل علی محمد، اے میرے پاک پروردگار ہم سب کو جلد سے جلد کربلا بلائے، اے میرے پاک پروردگار ہم سب کو جلد سے جلد حج کروائے، اے میرے پاک پروردگار میری ماما بابا کو صحت دے، میرے بابا کے رزق روزی میں برکت عطا فرمائے، اے میرے پاک پروردگار ہماری خالہ کو صحت دے، اے میرے پاک پروردگار میرے ماموں کے رزق میں برکت ڈالے، ان کے پریشانیاں دور کرے، یا مولا میرے زیادہ ماموں یا ان کی پریشانیاں دور کریں، اے میرے باپ پروردگار ان زیادہ ماموں کی گاڑی کا مسئلہ حل کرے، اے میرے باپ پروردگار کی ماموں کو صحت دے اور خود ماموں کو بھی، اے میرے پاک پروردگار میرے نانے نانو کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے، اور فاطمہ آنٹی کو، اور ہم سب آپ کیوں کے نصیبوں نصیب اچھے کریں، پروردگار میری ماما کی پریشانیاں دور کریں اور آپ کو صحت دے، آپ اتنی کاریں دن رات اتنی ترقی عطا فرمائے، الہ آمین۔ آپ کریں، میرا نام فاطمہ ہے، مولا آپ کو سلامت رکھے۔ فاطمہ، اللہ آپ کی تمام دعاؤں کو قبول و منظور فرمائے اور آپ کو اپنے والدین کی آنکھوں کی ٹھنڈک بنا دے انشاءاللہ، سلامت رہیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ وعلیکم السلام، میں زارا جناب فاطمہ تو زہرا پڑھنا چاہتی ہوں۔ جی بسم اللہ کیجیے۔ جنت جنت البقیع کی مذمت کرتی ہوں، مولا کو پرسہ دیتے ہیں اس بات کا۔ السلام علیکم سیدات النساء، السلام علیکم بنت رسول اللہ رب العالمین، السلام علیکم زوجات عالی نمر المؤمنین، السلام علیکم یہ فاطمہ تو زہرا ہے، السلام علیکم بقیت المؤمنین، السلام علیکم وارث رسول رب العالمین، السلام علیکم حسن ابن الامیر المومنین وابن السید وسیم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ مولا امام حسین آپ کو واسطہ، بی بی سکینہ کا، سب کی پریشانیاں دور کرنا، سب کی مشکل حل کرنا، سب کی ناگہانی آفتوں سے بچانا، پالنے والے سب کو صحت دینا، تندرستی دینا، جتنا اسیر ہے ان کو رہا فروانا۔ مولا میرے بھانجے علی سرفراز کے لیے بارے لا کوئی اسباب پیدا کریں کہ وہ رہا ہو جائے میرے محبوب، الہی آمین۔ اور میرے بھتیجے نجف کی نوکری کا تھوڑا پرابلم ہو رہا ہے، اس کی نوکری کا مسئلہ حل کر دیں امام حسین، الہی آمین۔ پریشانی دور کر دیں اور ناگہانی آفتوں سے بچائیں، سب کی مغفرت کریں، امام زمانہ کے ظہور میں آسانی فرمائیں، ان سے اہل کر دیں کہ مولا کا ظہور ہو جائے، اور وہ بیوی کے دشمنوں سے انتقام لیں، اور مولا ان کے انصار میں ہمیں شامل کرنا، یا امام حسین اپنی محبت میرے دل میں بسا دیں، آپ میری رگ رگ میں کر دیں میرے محبوب، امام حسین کی محبت، اہل بیت کی محبت، محمد و آل محمد کی محبت میرے دل میں کر دیں، شیطان کی شر سے بچائیں، وسوسے سے بچائیں، الہی آمین۔ میرے بزرگوں کی مغفرت کریں، کل مومنین کا بھلا کریں، جو بے اولاد ہیں پروردگار ان کو اولاد عطا کریں میرے محبوب، اور پروردگار خطاؤں کو بخشنا، غلطی کو معاف کر دینا، آپ کو اللہ اس کا اجر دے،
پروردگار، بہت بڑا اجر دے میرے مالک آپ کو اس کا۔ اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد و عجل فرجہم۔ الہ امین، اللہ آپ کی تمام دعاؤں کو قبول و منظور فرمائے انشاءاللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی بسم اللہ کیجئے۔ 6 شعبان 6 شوال کا دن ہے، دعاؤں اور زیارت کا شرف حاصل کیجئے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علی الحسین وعلی علی ابن الحسین وعلی اولاد الحسین وعلی اصحاب الحسین۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہم صلی علی محمد وعلی محمد وعجل فرجہم۔ اے پاک پروردگار عالم، ہمیں جلد سے جلد کربلا مولا آنے کی سعادت نصیب فرما۔ اے میرے پاک مولا، میرے والدین کو صحت زندگی دے۔ اے پاک پروردگار، ان کے لیے ہمیں صدقہ جاریہ بنا دے۔ اے میرے مولا، ہم سب کے تمام دلی و جائز حاجات اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائیں۔ بارِ الٰہ آمین، تمام مشکلات کو آسان فرمائیں۔ پروردگار عالم، میرے والدین کو سلامت رکھ، ان کی تمام مشکلات آسان فرما، اور ان کے جسم میں جو بیماریاں، ان کو شفا میں بدل دے۔ اے پاک پروردگار، اے میرے پاک مولا، ہم سب کو تمام آزاد فرما۔ پروردگار، ہمیں جلد سے جلد کربلا کی توفیق عطا فرما۔ پروردگار، ہمیں لائیو مولا کی حاضری نصیب فرما۔ پروردگار عالم، ہمارے والدین کو، ہمیں اپنے والدین کی آنکھوں کی ٹھنڈک بنا دے۔ میرے مولا پاک، جو لوگ بیمار ہیں، ان کو شفا یاب فرما۔ بے حق فاطمہ تو زہرا، تمام بیٹیوں کے نصیب اچھے فرما، ہم بہنوں سمیت۔ پروردگار عالم، ہمارے جو لوگ مرحومین فوت ہو چکے ہیں، میرے مولا سب کو جوار محمد و آل محمد میں جگہ عطا فرمائے۔ آپ کی مشکلات کو آسان فرمائیں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد و عجل فرجہم۔ اللہ آپ کی تمام دعاؤں کو قبول و منظور فرمائے انشاءاللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ السلام علیکم۔ جی بسم اللہ کیجیے۔ زیارت حضرت سید الشہداء علیہ السلام پڑھیں۔ بسم اللہ۔ السلام علی الحسین والا علی الحسین والا اولاد الحسین والا صاحب الحسین۔ السلام علی برکاتہ۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ اے میرے پاک پروردگار، محمد آل محمد کے خطے میں ہمارے وقت امام کو ظہور میں آسانی پیدا کر، ہمیں نیک عمل اور باقاعدگی کرنے کی توفیق عطا کر، ہمارے ایمان مضبوط کر، ہمیں تقویٰ اختیار کرنے کی توفیق عطا کر۔ میرے اللہ، ہمیں ایسا بنا دے جیسا تو چاہتا ہے، جس سے ہمارے وقت امام ہم سے راضی ہو جائے۔ میرے مالک و خالق، تمام مومنین اور مومنات، خصوص میرے والدین، میرے بہن بھائیوں، میرے بچوں، میرے خاوند، ہم سب کے تمام گناہ، صغیرہ اور کبیرہ گناہ معاف کرنا۔ الہی امین۔ اے میرے مالک و خالق، تمام دنوں کے دنوں کا آپ جانتے ہیں۔ اے میرے اللہ، وعدہ اللہ شریف، جلد راضی ہونے والے میرے مالک، مجھے، میرے بچوں، میرے خاوند کو، ہم سب کو جلد جلد کربلا کی زیارت نصیب فرما، اور جو مومن مومنات دن میں خواہش رکھتے ہیں، اے میرے مولا، جلد از جلد ان کو زیارت کرنے کی توفیق عطا کر۔ مولا، ہمارے اسباب پیدا کرے، ہمارے وسیلے بنائے کہ ہم آپ کی زیارت کرنے کو آئے، ہمیں اپنا زوار بناؤ۔ مولا، عرصے کی بالخصوص یہ دعا ہے، حاجت ہے۔ میرے مولا، میں عرض کرتی ہوں، آپ سے گزارش کرتی ہوں، میرے مولا، ہمیں جلد از جلد کربلا کی زیارت نصیب فرمائے۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ اللہ آپ کی تمام دعاؤں کو شرف قبولیت عطا فرمائے انشاءاللہ، اور کربلا آنے کی توفیق حاصل ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی حضور، آپ کی آواز بین الحرمین کربلا مقدسہ میں ہے،
زیارت اور دعاؤں کا شرف حاصل کیجیے. اسلام آباد سے نیاز حسین حیدری بات کروں. مولا آپ کو سلامت رکھے. السلام. جی السلام علی الحسین وعلی علی ابن الحسین وعلی اولاد الحسین وعلی اصحاب الحسین. ملک پاکستان اور تمام امت مسلمہ کے لیے دعا گو ہوں کہ ہمارے ملک پاکستان کو امن کا گہوارہ بنا دے. الہی آمین. اے پالنے والے کریم اللہ، مولا امام حسین علیہ السلام کے وسیلہ سے ہمارے تمام گناہ صغیرہ و صغیرہ معاف فرما دیں. الہی آمین. اے پالنے والے پروردگار، ہمیں جلد اپنی بارگاہ میں بلا لے. ہمیں مولا حسین علیہ السلام کے روزے پہ شرف زیارت کا حصہ ملا. میرے بچوں کو کامیاب فرما اور بچوں کے ہر امتحان کو کامیاب فرما. اللهم صل على محمد وعلى محمد. اللہ آپ کی تمام دعاؤں کو قبول و منظور فرمائے انشاءاللہ، اور اپنے فیملی سمیت کربلا آنے کی توفیق حاصل ہو. سلامت رہیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. اس وقت اذان راجہ ہمارے ساتھ کال پہ ہیں. بسم اللہ کیجیے. جی جی بسم اللہ. جی ادھر شادی وہ دعا مانگنا چاہ رہا تھا مولا کے روزے پہ ہیں آپ. جی بسم اللہ کیجیے. اس وقت آپ کی آواز بین الحرمین کربلا مقدسہ میں ہے. آپ کی آواز بین الحرمین میں ہے. اپنی دعاؤں کو مولا کے حضور پیش کریں. جی بسم اللہ. السلام علیکم یا مولا حسین الاسلام. یا مولا حسین الاسلام، ادھر ہمارے تمام مومن مومنات کے جتنی بھی کوئی مشکل ہے ان کی حل کیجئے. ساتھ ہمارے بھی، میری والدہ کی، میرے بچوں کی، میری امی ابو، میرے بہن بھائیوں کی. الہی آمین. ہمیں لمبی زندگی صحت دی جائے یا مولا. مشکل کشا مجھے سرکاری گھر دیا جائے سیکٹر G7 میں. الہی آمین. یا مولا کوئی ایسا ثواب بنائے ہم بھی ادھر آئے آپ کے روزے پہ. یا مولا ہمارا بھی بلاوا کر لیں. یا مولا مجھے صحت دے، میری والدہ کو صحت دے، میرے والد کو صحت دے. الہی آمین. یا مولا شہزادہ علی اصغر کے صدقے میں یا مولا مجھے سرکاری گھر سیکٹر G7 میں دیا جائے. الہی آمین. یا مولا یہ جو ہماری ادھر ٹیلی فون پہ آپ کے تک ہماری درخواست پہنچاتے ہیں، اللہ انہیں لمبی زندگی دے. الہی آمین. یا مولا ہمارے جتنے بھی مسلمانوں کی مشکلیں ہیں مولا، ادھر شہزادہ علی اصغر کے طفیل ہمیں ادھر معاف کی جائیں. الہی آمین. اللہ آپ کی تمام دعاؤں کو قبول و منظور فرمائے. آخر میں مہم ترین دعا حجت خدا کی ظہور کے لیے ہے. اللہم عجل لولیک الفرج. حسین.